हेलो स्टॉप एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आइए जानते हैं मोहब्बत ऑब्सेशन या सिर्फ अट्रैक्शन। मसला ये है कि आप मोहब्बत ऑब्सेशन या सिर्फ अट्रैक्शन में ट्रैप हैं। आप निकलना चाहती हैं लेकिन समझ नहीं आ रहा हाउ। मेरी और आपकी ज़िंदगी में बहुत से लोग आते हैं फिर चले जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ हमारा एक अजीब सा गैर मामूली सा कनेक्शन बिल्ड हो जाता है। वो कोई दोस्त हो सकता है या मुमकिन है कोई ऐसा शख्स जिससे आप मोहब्बत का दावा करती हैं। ऐसे रिलेशनशिप आम तौर पर 4 स्टेजेस से गुज़रते हैं और मसला ये है कि ज़्यादातर लोग दरमियान में कहीं फंस जाते हैं। द फर्स्ट लेवल इज़ एडमायरेशन यानी पसंदीदगी। सेकंड है म्यूचुअल अट्रैक्शन, जब हम एक दूसरे से बाहमी कशिश फील करते हैं। तीसरा है हम उस बॉन्ड को कमिटमेंट कर लेते हैं। चौथा लेवल आता है कंपैटिबिलिटी। कंपैटिबिलिटी हमारी अंडरस्टैंडिंग एक दूसरे से हो जाती है। सबसे पहले लेवल जिसको मैंने कहा है एडमायरेशन यानी पसंदीदगी का जो लेवल होता है ना, उस पर एक कनेक्शन बिल्डअप होता है। ये चीटिंग के ज़रिए भी हो सकता है, कॉल्स, लेट नाइट बातें या किसी भी और तरीके से जिससे आप उसे अप्रोच कर सकें। बिगनिंग में सब कुछ हल्का, इजी और एक्साइटिंग होता है। आप एक दूसरे को जानना शुरू करते हैं, छोटी छोटी बातें बड़ी लगने लगती हैं, चेरी ब्लॉसम फील होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता क्लोजनेस बढ़ती है। वो शख्स आपकी आदत बनना शुरू हो जाता है, आपके दिन का एक हिस्सा उसके नाम हो जाता है, आपके माइंड में उसका एक इमेज बन जाता है, एक हाइप क्रिएट हो जाती है। आपकी लाइफ उस इंसान पे ही ख़त्म हो जाती है। आप उसे परफेक्ट देखना शुरू कर देते हैं, चाहे वो हकीकत में ऐसा ना भी हो। फिर आता है सेकंड लेवल, वो स्टेज जहाँ पर म्यूचुअल कनेक्शन डेवलप होता है। इसमें क्या होता है, वो दूसरा बंदा भी आप में इंटरेस्ट दिखाना शुरू करता है, केयर करता है, टाइम देता है, और यही वो पॉइंट है जहाँ सब कुछ डेंजरस होना शुरू होता है। अब आपको महसूस होता है कि वो भी आपको पसंद करता है, आपको मोहब्बत करता है या आपको चाहता है। आप उसे सब कुछ समझने लगते हैं, यानी अपनी कंप्लीट यूनिवर्स। आपको लगता है कि बस यही चीज़ है, यही वो चीज़ है जिसकी आपको हमेशा से तलाश थी। आपको उससे ज़्यादा मेहरबान और समझने वाला कोई नज़र आता ही नहीं। एक अनदेखी स्वीटनेस महसूस होती है, इस कनेक्शन में हलावत महसूस होती है। लेकिन रियलिटी ये है, ये सब कुछ अभी सिर्फ लेवल 2 पर है, यानी म्यूचुअल अट्रैक्शन पे। जो ये म्यूचुअल अट्रैक्शन है, ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक स्टेज लेवल 2 है। आखिर ये स्टेज ख़तरनाक क्यों है? क्योंकि ये रिलेशनशिप देखने में तो स्ट्रॉन्ग लगता है, यूनिक लगता है, लेकिन रियलिटी में ये इतना रेयर नहीं होता। इसी स्टेज पर आपका सामना लिमर्स से होता है। ये वो कैफियत है जिसमें इंसान किसी एक शख्स के लिए गैर मामूली हद तक जज्बाती तौर पर वाबस्ता हो जाता है। ऐसी वाबस्तगी जिसमें अकल पीछे रह जाती है और दिल दिल सिर्फ उस एक इंसान के गिर्द घूमता है। अगर आप लिमर्नस का शिकार हैं तो आपका जहन हर वक्त उस शख्स के ख़यालों में गुम रहता है। दिल के अंदर एक शदीद किस्म की डिज़ायर होती है कि काश वो भी आपके लिए वैसे ही जज्बात रखे जैसे आप उसके लिए रखते हैं। जब वो शख्स राब्ते में होता है तो आपके चेहरे पर खुशी आती है, दिल में रोशनी बढ़ती है, और जैसे ही वो खामोश हो जाए, गायब हो जाए या जवाब देना बंद कर दे, इग्नोर कर दे, तो एक अनजानी सी घुटन, बेचैनी, खालीपन छा जाता है। आप बार बार उसको मैसेज करती हैं, उसके मैसेज चेक करती हैं, उसके ऑनलाइन होने का इंतज़ार करती हैं। आपका सारा मूड उसके रवैये पर डिपेंड हो जाता है।
وہ شخص کوئی بھی ہو سکتا ہے، کبھی کبھی آپ کا فیونسے، شوہر، یا کبھی صرف ایک خیالاتی کردار جس کے بارے میں آپ نے ایک ذہنی کہانی بنی ہوتی ہے۔ جیسا ہماری امیجنری دنیا میں ہے جہان سکندر، سالار سکندر، جس کے بارے میں جو کریکٹر موجود نہیں ہے لیکن ہم اس کے بارے میں سوچتے ہیں۔ پورا دن 24 گھنٹے اس ایک شخص کے گرد گھومتے ہیں، جب وہ موجود نہیں ہوتا تو آپ اسے اپنے خیالات میں زندہ رکھتی ہیں، اس کے ساتھ خیالاتی گفتگو کرتی ہیں، آپ اس کو امیجن کرتی ہیں، کوئی ویڈیو دیکھ لی آپ اس میں خود کو اس کے ساتھ امیجن کرتی ہیں، خیالی قربت سے ایک وقتی سکون حاصل کرتی ہیں۔ یہ کوئی سادہ احساس نہیں ہے بلکہ یہ ایک آبسیشن جیسی اسٹیٹ ہے۔ جب وہ جذباتی طور پر آپ سے دور ہو جائے تو دل دکھنے لگتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے سینے میں کوئی خلا بن گیا ہو، سانس لینا مشکل ہو گیا ہو اور زندگی رک جاتی ہے، سانس میں گھٹن محسوس ہوتی ہے، دل کہتا ہے کہ بس اس کی موجودگی سے ہی زندگی میں مٹھاس ہے، اس انسان کے ایبسنس سے سب کچھ بے رنگ لگتا ہے۔ آپ بہانے تراشتی ہیں، جھوٹی باتیں، فرضی مسائل، صرف اس لیے کہ کسی طرح اس سے رابطہ قائم رہے، وہ بات کرتا رہے۔ محبت میں سکون ہوتا ہے لیکن لیمرنس میں شدت ہوتی ہے۔ محبت میں کنیکشن ہوتا ہے لیکن لیمرنس میں آپ کو سامنے والے کی کریونگ یعنی ایک بےتاب خواہش ہوتی ہے۔ محبت پاک جذبہ ہے جبکہ لیمرنس آبسیشن کا جذبہ ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے کوئی شخص نشے میں ہو، جب ڈوز ملے تو سب ٹھیک لگتا ہے اور جب نہ ملے تو وِڈرال شروع ہو جاتا ہے۔ یہ صحرا میں مرج یعنی سراب دیکھنے جیسا لگتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ سامنے پانی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ سامنے نجات ہے، مگر جب آپ پہنچتے ہیں منزل پر تو پتہ چلتا ہے وہ صرف آپ کا وہم تھا۔ اگر آپ نے یہاں تک مجھے سن لیا تو شاید دل کے کسی کونے میں آپ جان چکی ہوں گی، یہ محبت نہیں، یہ لیمرنس ہے۔ جس معاشرے اور مذہب سے ہمارا تعلق ہے وہاں صرف کنیکشن یا کیمسٹری کافی نہیں، اصل چیز لیول 3 ہے، کمٹمنٹ۔ مسئلہ یہ ہے زیادہ تر لوگ کمٹمنٹ اور کمپیٹیبلٹی تک پہنچنے سے پہلے ہی خود کو لیول 2 میں ڈراپ کر لیتے ہیں، جہاں ایموشنز تو ہوتے ہیں لیکن ایکشنز نہیں ہوتے۔ آپ اپنے اس ورژن سے پریشان ہیں، دل کے کسی کونے میں یہ چاہتی ہیں کہ وہ شخص آپ کو کلیئر طریقے سے چوز کر لے یا آپ اس کشمکش سے نکل آئیں، کیونکہ لیول 2 صرف ایک زمین ہے، لیکن اگر سامنے والا آپ کے ساتھ گھر بنانے کے لیے تیار نہ ہو، نہ کمٹمنٹ پوری کرے، نہ کنسسٹنسی دکھائے، کبھی اویلیبل ہو کبھی غائب، تو یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں آپ کے اندر ایک نفسیاتی جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایک طرف ہوپ، دوسری طرف انسرٹینٹی، اور یہی کانفلکٹ آہستہ آہستہ ایک کریونگ میں بدل جاتا ہے۔ وہ انسان نشے کی طرح آپ کی لت بن جاتا ہے جو پھر آپ کی پوری ذات کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ یہاں آ کر بات صرف اس شخص کی نہیں رہتی، بات آپ کے جذباتی پیٹرن کی ہو جاتی ہے۔ اب آپ کے سامنے دو راستے ہیں، ایک راستہ ہیلنگ کی طرف ہے جہاں آپ خود کو سمجھتی ہیں، اپنے پیٹرنز کو دیکھتی ہیں اور آہستہ آہستہ اس لوپ سے باہر آتی ہیں۔ دوسرا راستہ اسی لوپ میں رہنے کا ہے جہاں آپ بار بار وہی سائیکل دہراتی ہیں بغیر یہ سمجھے کہ آخر نکلنا کیسے ہے۔ اگر آپ واقعی اس لوپ کو توڑنا چاہتی ہیں تو صرف موو آن کہنا کافی نہیں، اس کے لیے خود کو سمجھنا ضروری ہوتا ہے، پہلا قدم اٹھانا ضروری ہوتا ہے۔ ابھی میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ چیٹس شیئر کروں گی جیسے ان بہنوں نے پہلا قدم اٹھایا۔ اسی لیے میں ایک ورکشاپ کروا رہی ہوں
اور ورکشاپ میں آپ اپنے جذبات، اپنے پیٹرنس اور اپنی اسٹک ہونے کی اصل وجہ کو سمجھ پائیں گے انشاءاللہ عز و جل ہیلنگ کے پروسیس سے گزر کر اپنے ایک نئے ورژن سے ملیں گے۔ اگر آپ اس ورکشاپ کو جوائن کرنا چاہتی ہیں تو ہیلنگ کمنٹ کریں اور جلد از جلد اپنی سیٹ کو سیکیور کریں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ حافظ۔ اللہم انی اعوذ بک من فتنة النساء اللہم یسر لی جلیسا صالحا رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔